الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. ناظرین کرام، اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ نجات کا ذریعہ کیا ہے، کیسے ہماری نجات ہو سکتی ہے، عذاب سے بچ سکتے ہیں، جہنم سے بچ سکتے ہیں، اللہ کے غضب سے بچ سکتے ہیں، تو کیا آپ جواب دیں گے؟ ظاہر ہے کہ آپ بہت ساری چیزیں ایک لمبا پروگرام اس کے سامنے رکھیں گے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی بات اللہ کے رسول کے ایک صحابی نے، جن کا نام حضرت عقبہ بن عامر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام ترمذی رحمت اللہ علیہ ترمذی شریف میں یہ حدیث لائے ہیں، حسن درجے کی حدیث ہے. فرماتے ہیں حضرت عقبہ بن عامر کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا من نجات، اللہ کے رسول نجات کیسے حاصل کی جا سکتی ہے، نجات کا ذریعہ کیا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ اعمال نہیں بتائے، بس تین باتیں، صرف تین. فرمایا تین باتوں پر زندگی میں عمل پیرا ہو جاؤ، تمہاری نجات ہو جائے گی. اللہ اکبر، کیسے پیارے رسول ہیں ہمارے کہ لمبا چوڑا بکھیڑا نہیں بتاتے، چھوٹی سی بات بتائی کہ یہ کر لو اور تمہاری نجات. کیا فرمایا؟ سب سے پہلی بات، امسک علیک لسانک، سب سے پہلی بات اپنی زبان کو اپنے قابو میں رکھو، تمہاری زبان بے قابو نہ ہو جائے. یہ پہلا نسخہ ہے، پہلی چیز ہے جس سے ہماری نجات وابستہ ہے. دوسرا، ولیسعک بیتک، بلا ضرورت باہر نکل کے یہاں وہاں ہوٹلوں میں، بنگلوں میں، چوپالوں پر، مجلسوں میں، ٹدریوں میں، بارہ دریوں میں لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر اوٹ پٹانگ یہاں وہاں کی گپ شپ کر کے اپنی زبان کو بے مقصد چلانا یہ خطرناک ہے آپ کے لیے. اس کو چھوڑو، اپنے گھر میں بیٹھو، تلاوت قرآن کرو، رسول اکرم کی احادیث پڑھو، بزرگان دین کے تذکرے پڑھو، اور ذکر و اذکار کرو، اپنے گھر کے بچوں کی تربیت پر دھیان دو. یہ دوسرا نسخہ ہے. اور تیسری بات، وبکی علی خطیئتک، تنہائی میں اپنے کیے ہوئے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو کر رو، توبہ کرو، معافی مانگو. یہ تمہارا رونا تنہائی میں، آنسو بہانا تمہارا تنہائی میں، تمہارے دل کو نرم کرے گا، نیکی کی طرف تمہارا رجحان بڑھے گا، تمہارا رب تم سے خوش ہوگا. ایک آنسو جسے ہم معمولی سمجھتے ہیں، اگر اللہ کے خوف سے ہماری آنکھ سے ٹپکتا ہے، وہ پیش قیمت گوہر ہے، موتی ہے، ہیرا ہے، جس کی کوئی قیمت نہیں لگائی جا سکتی. وبکی علی خطیئتک، اپنے گناہوں کا خیال کر کے، ان کو یاد کر کے رو، اللہ رب العزت کو راضی کرو. اپنے گھر کو لازم پکڑو، بے فائدہ گھر سے نکل کر ادھر ادھر ٹہلتے مت پھرو، اور اپنی زبان کی حفاظت کرو. ان تین چیزوں پر اگر تم عامل ہو جاتے ہو، ان کو مضبوطی سے پکڑ لیتے ہو، تو تمہاری نجات ممکن ہے. اللہ رب العزت تمہیں جہنم سے بچا کر جنت میں لے جائے گا، تمہاری نجات ہو جائے گی، اور تمہاری نجات خطرے میں نہیں پڑے گی. اور اگر تم نے ان تین باتوں پر دھیان نہیں دیا، تو تمہاری نجات خطرے میں ہے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نجات سے سرفراز کرے، اللہ کی رحمتوں سے ہمارے دامن کو بھرے، اور قیامت میں جنت سے سرفراز کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.